السلام علیکم کسٹمرز، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت کلیکشن توکل برانڈ کی لے آیا ہوں، مہربانو بائے توکل، جو کہ کرنڈی فیبرک پہ ہے۔ اس کا نیک جو ہے امبرائڈڈ ہے اور دوپٹہ فینسی دوپٹہ ہے، فلی ہیوی امبرائڈڈ۔ یہ آپ کو فرسٹ ڈیزائن میں اوپن کر رہا ہوں، یہ آپ چیک کریں۔ یہ اس کا نیک ہے، نیک کا بنچ ہے جو کہ شرٹ پہ اٹیچ ہوگا۔ یہ اس کی پوری شرٹ ہے بنارسی کرنڈی فیبرک پر، اور یہ آ گیا اس کا فیبرک، سوری دوپٹہ، ہیوی امبرائڈڈ دوپٹہ۔ بہت ہی خوبصورت لک ہے اس کا، اور یہ کرنڈی فیبرک پہ ٹراؤزر آ گیا۔ یہ سیکنڈ ڈیزائن میں نے آپ کے سامنے اوپن کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ٹراؤزر تھا، یہ دیکھ لیں آپ اس کا شرٹ، نیک کا بنچ دیا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ شارٹ سی ویڈیو بنا کے دی ہوئی ہے۔ یہ آ گیا اس کا دوپٹہ، ہیوی فینسی امبرائڈڈ، ہیوی امبرائڈڈ مرر ورک کے ساتھ۔ یہ تھرڈ ڈیزائن آپ کو اوپن کی کر کے دکھائی ہوئی ہے، دیکھ لیں۔ یہ اس کا ٹراؤزر ہے، اور یہ آ گیا اس کا شرٹ جس کی نیک امبرائڈڈ بنچ دیا ہوا، بہت بڑا بنچ دیا ہوا، آدھا وہاں فولڈ کیا ہوا۔ میں نے شارٹ سی ویڈیو بنا رہا ہوں اس وجہ سے پورا اوپن نہیں کیا ہوا۔ یہ دوپٹہ ہے، فلی ہیوی امبرائڈڈ دوپٹہ، ٹھیک ہے، مرر ورک کے ساتھ۔ یہ ایک اور ڈیزائن آ گئی خوبصورت سی۔ چینل پہ نیو ہے، لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ آنے والی تمام اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے۔ آرڈر کے لیے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، اسکرین پہ میرا نمبر شو ہو رہا ہے، آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ سنگل پیس بھی بائی کر سکتے ہیں، کوانٹیٹی بھی بائی کر سکتے ہیں۔ بیسکلی ہمارا ہول سیل کا کام ہے، بولٹن مارکیٹ میں ہم لوکیٹڈ ہیں، آپ وزٹ بھی کر سکتے ہیں۔ انٹرنیشنل ڈیلیوری بھی اویلیبل ہے ہمارے پاس، اسٹچنگ فیسلٹیز بھی اویلیبل ہے۔ انٹرنیشنل کسٹمرس کے لیے چیکنگ فیسلٹی فری آف کوسٹ اویلیبل ہے۔ ایک ایک چیز میں آپ کو صحیح طریقے سے خوبصورت کلیکشن ہے، یہ اس کا دوپٹہ ہے، بہت ہی خوبصورت کلیکشن ہے، مس مت کیجیے گا۔